हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज 7 जनवरी 2025 है और हम आज के डॉन एडिटोरियल का पहला टॉपिक जिसका टाइटल फ्रेजाइल पीस नापायदार अमन पढ़ेंगे। फ्रेजाइल का मतलब होता है कमज़ोर, नाजुक, नापायदार। पीस का मतलब है अमन। फ्रेजाइल पीस नापायदार अमन। ये नापायदार अमन कहाँ पर है और क्यों इसको नापायदार अमन कहा गया है, ये जानने के लिए हम इस एडिटोरियल को पढ़ेंगे। लेकिन रीडिंग स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि नीचे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप और व्हाट्सएप चैनल लिंक्स दिए गए हैं, आप उनको ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन व्हाट्सएप ग्रुप पेड ग्रुप है और उसकी मंथली फ़ी 100 रुपये है। अगर आप वो व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो आप व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करके उसकी मंथली फ़ी पे करेंगे। नो लेट्स स्टार्ट आवर रीडिंग। वाइल अ पीस डील, जबकि एक अमन मुआहदा किस बात का, टू एंड द वायलेंस, लड़ाई को ख़त्म करने का। कहाँ पर? इन कुरम ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट, कुरम कबायली ज़िला में। वाज साइंड, दस्तखत हो गया। कब? ऑन न्यू ईयर्स डे, नए साल के दिन पर। किस में? बिटवीन द वारिंग ट्राइब्स, जंगजू कबाइल में। वारिंग एडजेक्टिव है जिसका मतलब है जंगजू, मुतहारिब यानी लड़ने वाले लोग। द फैक्ट दैट, हकीकत ये है क्या, द लोकल डेप्यूटी कमिश्नर वाज अटैक्ड, मकामी डिप्टी कमिश्नर पर हमला कर दिया गया। इन द डिस्ट्रिक्ट, जिला में। मेयर डेज आफ्टर द साइनिंग, दस्तखत करने के बाद महज उसी दिन। यहाँ पर डेज प्लूरल इस्तेमाल किया गया है तो इसका मतलब होता है स्पेसिफिक टाइम, मखसूस टाइम। शोज, जाहिर करता है क्या, हाउ डिफिकल्ट द चैलेंज ऑफ मेंटेनिंग काम, अमन बरकरार रखना कितना मुश्किल चैलेंज। मेंटेन का मतलब है बरकरार रखना, काम का मतलब है अमन, पीस। इन दिस रीजन विल बी, इस इलाका में होगा। जबकि कबायली ज़िला कुरम में लड़ाई ख़त्म करने के लिए एक अमन मुआहदा नए साल के दिन पर जंगजू कबाइल के माबैन दस्तखत किया गया। हकीकत यह है कि दस्तखत करने के बाद महज उसी दिन ज़िला में मकामी डिप्टी कमिश्नर पर हमला किया गया। जाहिर करता है कि इस इलाके में अमन बरकरार रखना कितना मुश्किल चैलेंज होगा। डीसी जावेदुल्ला महसूद एंड मेंबर्स ऑफ हिज सिक्योरिटी डिटेल, डीसी जावेदुल्ला महसूद और उसकी सिक्योरिटी के कारकुनान की तफसील। केम अंडर अटैक, हमले के तहत आती है। केम अंडर समथिंग इडियम है जिसका मतलब होता है के तहत आना या किसी कैटेगरी में शामिल होना। इन द बगन एरिया ऑन सैटरडे, हफ्ता को बगन इलाका में। हफ्ता को बगन इलाका में डीसी जावेदुल्ला महसूद और उसके सिक्योरिटी कारकुनान की तफसील हमले के तहत आती है। रिपोर्टेडली, मुबैना तौर पर, अ प्रोटेस्ट वाज अंडर वे इन द लोकेलिटी, इलाके में एक एहतजाज शुरू था। अंडरवे का मतलब है शुरू होना। एंड द अटैकर्स वर अमंगस्ट द डेमोन्स्ट्रेटर्स, और हमला आवर मुजाहिरीन में थे। अटैकर्स का मतलब हमला आवर और डेमोन्स्ट्रेटर्स का मतलब है मुजाहिरीन। द केपी गवर्नमेंट स्पोकमैन सेट, केपी हुकूमत के तर्जमान ने कहा। स्पोकमैन का मतलब तर्जमान। मुबैना तौर पर इलाके में एक एहतजाज शुरू था और हमला आवर मुजाहिरीन में थे, केपी हुकूमत के तर्जमान ने कहा। नो, आई एम गोइंग टू रीड इट एज अ होल इन इंग्लिश। वाइल अ पीस डील टू एंड द वायलेंस इन कुरम ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट वाज साइंड ऑन न्यू ईयर्स डे बिटवीन द वारिंग ट्राइब्स एंड द फैक्ट दैट द लोकल डेप्यूटी कमिश्नर वाज अटैक्ड इन द डिस्ट्रिक्ट मेयर डेज आफ्टर दिस साइनिंग shows how difficult the challenge of maintaining calm in this region will be. When DC Jawaidullah Mahsood and members of his security detail came under attack in the Bagan area on Saturday, reportedly a protest was underway in the locality and the attackers were amongst the demonstrators, the KP government spokesman said. Luckily, खुशकिस्मती से, Mr. Mahmood survived the attack. मिस्टर महमूद हमले में बच गया। सर्वाइव का मतलब होता है बचना। एंड वाज रश्ड आउट ऑफ द एरिया, और उसे इलाके से फौरी भेज दिया गया। रश का मतलब है कि कोई काम फौरी तौर पर करना, जैसे भेजना, कोई ट्रांसपोर्ट है तो इस काम को फौरी तौर पे करना। और ये पास्ट इंडेफिनिट पैसिव वॉइस टेंस है। खुशकिस्मती से मिस्टर महसूद हमले में बच गया और फौरी इलाके से बाहर भेजा गया।
However, تاہم the question arises, سوال اٹھتا ہے کیا if the state can't protect one of its senior functionaries کہ اگر ریاست اپنے سینئر اہلکاروں میں سے ایک کا تحفظ نہیں کر سکتی. پروٹیکٹ کا مطلب محفوظ کرنا، تحفظ کرنا. فنکشنریز اہلکار، اور اس کے لیے دوسرا ورڈ استعمال کریں گے آفیشلز. How will it keep Kurram's ordinary citizens safe from violence and terrorism؟ تو یہ کیسے کرم کے عام شہریوں کو لڑائی اور دہشت گردی سے محفوظ رکھے گی؟ تاہم سوال اٹھتا ہے اگر ریاست اپنے سینئر اہلکاروں میں سے ایک کا تحفظ نہیں کر سکتی تو یہ کرم کے عام شہریوں کو لڑائی اور دہشت گردی سے کیسے محفوظ رکھے گی؟ فارچونیٹلی، خوش قسمتی سے، the peace deal has held، امن معاہدہ طے پا چکا ہے. ڈسپائٹ دا اٹیک آن ڈی سی پر حملے کے باوجود. ڈسپائٹ کا مطلب ہے کے باوجود. while the KP government has promised، جبکہ کے پی حکومت نے وعدہ کیا ہے کس بات کا؟ to apprehend the perpetrators، مجرموں کو گرفتار کرنے کا. apprehend کا مطلب ہے گرفتار کرنا. دوسرا ورڈ اس کے لیے استعمال ہوگا arrest. perpetrator کا مطلب ہوتا ہے مجرم. خوش قسمتی سے ڈی سی پر حملے کے باوجود امن معاہدہ طے پا چکا ہے، جبکہ کے پی حکومت نے مجرموں کو گرفتار کرنے کا وعدہ کیا ہے. Arrests have reportedly been made، مبینہ طور پر گرفتاریاں کی جا چکی ہیں. Present perfect کا passive voice tense ہے. While a meeting held، جبکہ ایک اجلاس ہوا، کس لیے؟ To review the situation in کوہاٹ، کوہاٹ میں صورتحال پر نظر ثانی کرنے کے لیے. Headed by the KP چیف منسٹر، کے پی وزیر اعلیٰ کی سربراہی میں. Decided فیصلہ کیا گیا کیا؟ That the provincial administration will take punitive measures، کہ صوبائی انتظامیہ سخت اقدامات کرے گی. Punitive کا مطلب ہے سخت. Measures اقدامات. کس کے خلاف؟ Against those who breach the peace، ان کے خلاف جو امن خراب کرتے ہیں. برج کا مطلب ہوتا ہے توڑنا، پیس کا مطلب امن توڑنا، مطلب امن خراب کرنا. مبینہ طور پر گرفتاریاں کی جا چکی ہیں، جبکہ کوہاٹ میں صورتحال پر نظر ثانی کرنے کے لیے کے پی وزیر اعلیٰ کی سربراہی میں ایک اجلاس ہوا. فیصلہ کیا گیا کہ صوبائی انتظامیہ وہ جو امن خراب کرتے ہیں کے خلاف سخت اقدامات کرے گی. نوٹیبلی، قابل ذکر بات یہ ہے کیا؟ اٹ ہیز بین ڈیسائیڈڈ، فیصلہ کیا جا چکا ہے. پریزنٹ پرفیکٹ پیسو وائس ہے. کیا فیصلہ کیا ہے؟ دیٹ اینی ون کیرنگ اے ویپن، کہ جو کوئی ایک ہتھیار اٹھاتا ہے، ول بی کنسیڈرڈ اے ملیٹنٹ، ایک عسکریت پسند سمجھا جائے گا. کنسیڈر کا مطلب ہوتا ہے سمجھنا، اور یہ فیوچر انڈیفینٹ کا پیسو وائس ٹینس ہے. قابل ذکر بات یہ ہے کہ فیصلہ کیا جا چکا ہے کہ جو کوئی ایک ہتھیار اٹھاتا ہے ایک عسکریت پسند سمجھا جائے گا. اٹ از کلیئر، یہ واضح ہے کیا؟ دیٹ دیر آر ایلیمنٹس ان کرم، کرم میں ایسے عناصر ہیں کون سے؟ who do not want to see peace prevail in the district، جو ضلع میں امن رائج ہوتا دیکھنا نہیں چاہتے. prevail کا مطلب ہوتا ہے رائج ہونا. یہ واضح ہے کہ کرم میں ایسے عناصر ہیں جو ضلع میں امن کو رائج ہوتا دیکھنا نہیں چاہتے. Now I am going to read it as a whole in English. Luckily, Mr. Mahsood survived the attack and was rushed out of the area. However, the question arises, if the state can't protect one of its senior functionaries, how will it keep Kurram's ordinary citizens safe from violence and terrorism? Fortunately, the peace deal has held despite the attack on the DC, while the KP government has promised to apprehend the perpetrators. Arrests have reportedly been made while a meeting held to review the situation in Kohat, headed by the KP chief minister, decided that the provincial administration will take punitive measures against those who breach the peace. Notably, it has been decided that anyone carrying a weapon will be considered a militant. It is clear that there are elements in Kurram who do not want to see peace prevail in the district. The state ریاست backed by the local tribes، مقامی قبائل کی حمایت یافتہ، must isolate and punish these malignant actors،
ان ضرر رساں عوامل کو الگ کر کے سزا دے۔ آئسولیٹ کا مطلب الگ کرنا، میلیگننٹ کا مطلب ہے ضرر رساں یا جان لیوا، ایکٹرز عوامل، سو دیٹ تاکہ دا فریش سائیکل آف بلڈ شیڈ ان کرم میں قتل و غارت کا نیا سائیکل یا چکر کین بی براٹ ٹو اے کلوز ختم کیا جا سکے۔ مقامی قبائل کی حمایت یافتہ ریاست کو ضرور ان ضرر رساں عوامل کو الگ کر کے سزا دینی چاہیے تاکہ کرم میں قتل و غارت کا نیا سائیکل بند کیا جا سکے۔ The recently concluded peace deal offers a roadmap. حالیہ کیا گیا امن معاہدہ ایک ہدایت نامہ پیش کرتا ہے۔ ریسنٹلی کا مطلب حالیہ، کنکلیوڈ پیس ڈیل کا مطلب ہوتا ہے امن معاہدہ کرنا، روڈ میپ کا مطلب ہے ہدایت نامہ، کس لیے؟ ٹو لاسٹنگ کام، امن کو دیر پا رکھنے کے لیے۔ بٹ اٹ کین اونلی ورک، لیکن یہ صرف تبھی کام کر سکتا ہے if the state has the will to enforce it، اگر ریاست اس کو نافذ کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ دی will کا مطلب ارادہ، منشا، and the local tribes agree to abide by all its points، اور مقامی قبائل اس کے تمام نکات کے پابند ہونے پر متفق ہوں۔ abide by کا مطلب ہوتا ہے پابند ہونا۔ حالیہ کیا گیا امن معاہدہ امن کو دیر پا رکھنے کے لیے ایک ہدایت نامہ پیش کرتا ہے، لیکن یہ صرف تبھی کام کر سکتا ہے اگر ریاست اس کو نافذ کرنے کا ارادہ رکھتی ہے اور مقامی قبائل اس کے تمام نکات کے پابند ہونے پر متفق ہوتے ہیں۔ دا پرائمری کرائٹیریا فار کام ان کرم میں امن کے لیے بنیادی اصول از اے نیڈ، ایک ضرورت ہے، کس بات کی؟ ٹو ڈی ویپنائز دا ڈسٹرکٹ، علاقے کو اسلحے سے پاک کرنا، ڈی ویپنائز کا مطلب اسلحے سے پاک کرنا، اینڈ نیوٹرلائز آل ملیٹنٹ اینڈ سیکٹیرین گروپس ایکٹیو، اور تمام سرگرم عسکریت پسند اور فرقہ وارانہ گروہوں کو ختم کرنا۔ نیوٹرلائز کا مطلب ہوتا ہے ختم کرنا، کہاں پر؟ ان دا ایریا، علاقے میں۔ کرم میں امن کے لیے بنیادی اصول علاقے کو اسلحے سے پاک کرنے اور سرگرم تمام عسکریت پسند اور فرقہ وارانہ گروہوں کو ختم کرنے کی ایک ضرورت ہے۔ دس انکلوڈز کیپنگ اے کلوز آئی آن دا افغان بارڈر، اس میں افغان سرحد پر ایک کڑی نظر جمانا شامل ہے۔ کیپ اے کلوز آئی آن سم تھنگ، یہ ایڈیم ہے جس کا مطلب ہوتا ہے غور سے دیکھنا، کڑی نظر جمانا۔ فرام ویئر ٹیررسٹس کین اینڈ ڈو انفلٹریٹ، جہاں سے دہشت گرد چوری چھپے داخل ہوتے ہیں۔ انفلٹریٹ کا مطلب ہے چوری چھپے داخل ہونا۔ اس میں افغان سرحد پر ایک کڑی نظر جمانا شامل ہے جہاں سے دہشت گرد چوری چھپے داخل ہوتے ہیں۔ مور اوور، مزید برآں، دیئر مسٹ بی فریڈم آف موومنٹ اکراس دا ڈسٹرکٹ، علاقے بھر میں نقل و حرکت کی آزادی ہو، اینڈ دیئر کانٹ بی اینی نو گو ایریاز کلوزڈ آف ٹو سرٹن ٹرائبس اور سیکٹس، کوئی نو گو ایریاز مخصوص قبائل یا فرقوں کے لیے بند نہیں ہو سکتے۔ مزید برآں، علاقے بھر میں نقل و حرکت کی آزادی ہو، کوئی نو گو ایریاز مخصوص قبائل یا فرقے کے لیے بند نہیں ہو سکتے۔ The blockade of Upper Kuram has created a grave humanitarian situation. بالائی کرم کی ناکہ بندی نے ایک بڑی انسانیت طرز صورتحال پیدا کی ہے۔ بلاکیڈ کا مطلب ناکہ بندی، گریو ایڈجیکٹو ہے جس کا مطلب ہوتا ہے بڑا، جیسے گریٹ کا مطلب ہوتا ہے بڑا، عظیم، وہ ہوتا ہے مثبت کے لیے، اور گریو ہوتا ہے منفی کے لیے۔ ہیومینیٹیرین کا مطلب انسانیت طرز۔ اینڈ دی اسٹیٹ مسٹ گارنٹی دا ڈسٹرکٹس پیپل، کس بات کی؟ ہیو ایکسیس ٹو فوڈ، فیول، میڈیسنز ایٹسٹرا ایٹ آل ٹائمز، ہر وقت خوراک، ایندھن، ادویات وغیرہ تک رسائی حاصل ہونے کی۔ بالائی کرم کی ناکہ بندی نے ایک بڑی انسانیت طرز صورتحال پیدا کی ہے اور ریاست علاقے کے لوگوں کو خوراک، ایندھن، ادویات وغیرہ تک ہر وقت رسائی حاصل ہونے کی گارنٹی دے۔ Now I am going to read it as a whole in English. The state, backed by the local tribes, must isolate and punish these malignant actors so that the fresh cycle of bloodshed in Kuram can be brought to a close. The recently concluded peace deal offers a roadmap to lasting calm, but it can only work
if the state has the will to enforce it and the local tribes agree to abide by all its points. The primary criteria for calm and quorum is a need to de-weaponize the district and neutralize all militant and sectarian groups active in the area. This includes keeping a close eye on the Afghan border, from where terrorists can and do infiltrate. Moreover, there must be freedom of movement across the district, and there can't be any no-go areas closed off to certain tribes or sects. The blockade of Upper Kurum has created a grave humanitarian situation. The state must guarantee the district's people have access to food, fuel, medicines, etc. at all times. Also those who have lost loved ones, वो भी जो अपने प्यारों को खो चुके हैं, as well as those whose property has been destroyed in the recent clashes, और वो भी जिनकी जायदाद हालिया लड़ाइयों में बर्बाद हो गई है, must get justice, इंसाफ पाएं। वो भी जो अपने प्यारों को खो चुके हैं और वो भी जिनकी जायदाद इन हालिया लड़ाइयों में बर्बाद हो गई है, इंसाफ पाएं। And the land and water disputes that have long fueled tension in the area. और ज़मीन पानी के झगड़े जिन्होंने बड़ी देर से इलाके में टेंशन बढ़ाई हुई है, must be addressed judiciously. तदब्बर के साथ निपटा जाए। Judiciously का मतलब तदब्बर या मामला फहमी। और ज़मीन पानी के झगड़े जिन्होंने बड़ी देर से इलाके में टेंशन को बढ़ाया हुआ है, तदब्बर के साथ निपटाए जाएं। None of this will be easy in a tribal area. एक कबायली इलाका में इसमें से कुछ भी आसान नहीं होगा, which has seen decades of on again off again skirmishes, जिसने अशरों से लड़ाइयों को शुरू होते और बंद होते देखा है। ऑन अगेन का मतलब शुरू होना, ऑफ अगेन का मतलब बंद होना, skirmishes कहते हैं लड़ाइयों को। exacerbated by sectarian differences and geopolitical factors. फिरका वाराना तजादात और जियोपॉलिटिकल अवामिल से बदतर हो जाते हैं। exacerbate का मतलब होता है ख़राब सूरत-ए-हाल को मज़ीद ख़राब कर देना, और इसके लिए दूसरा वर्ड इस्तेमाल होता है aggravate। एक कबायली इलाका में इसमें से कुछ भी आसान नहीं होगा, जिसने अशरों लड़ाइयों को शुरू होते और बंद होते देखा है। फिरका वाराना तजादात और जियो पॉलिटिकल अवामिल इसे मज़ीद बदतर कर देते हैं। बट द स्टेट कांट इग्नोर द सफरिंग ऑफ कुरम्स पीपल, लेकिन रियासत कुरम के लोगों के मसाइब को नज़रअंदाज नहीं कर सकती।